أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم ناظرين وسامعين viewers and listeners السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن و حدیث کی بات سے کیا کرتے ہیں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ناظرین سنن ترمذی میں یہ حدیث پاک موجود ہے فرمایا کہ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ من قال فی القرآن بغیر علم فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ کہ جو شخص بغیر علم کے قرآن مجید پر گفتگو کرے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے ناظرین و سامعین یہ جو حدیث پاک ہے اور اس حدیث پاک میں یعنی اس کو اگر ہم اس کے معنی اور اس کی تشریحات پر غور کریں تو بہت سی باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں ایک تو یعنی قرآن کے معاملات میں بولنا کیا ہوتا ہے بغیر علم کے ناظرین میں انشاءاللہ عرض کرتا ہوں لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب کہیں جائیے گا وقت ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین و سامعین چلتے ہیں آج کے پروگرام کی جانب اور میں عرض کر رہا تھا کہ حضور نبی کریم علیہ السلام کا یہ فرمان کہ جس نے قرآن میں بغیر علم کی بات کی اسے چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے بعض اوقات ناظرین یعنی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو قرآن کا علم نہیں رکھتے لیکن بڑے دھڑلے سے قرآن کی آیات کے معنی اور اس کی تفسیرات اپنی طرف سے بیان کرتے ہیں تو یہ ان کے لیے بھی ہے کیونکہ ہم بھی جو قرآن کی تفسیر بیان کرتے ہیں اپنی طرف سے نہیں کرتے ناظرین جو سلف و صالحین نے اس کی تفسیرات جو کی ہیں قرآن کی قرآن سے تفسیر کی ہے قرآن کی احادیث کریمہ سے تفسیر کی ہے قرآن کی قرآن اور احادیث کریمہ اور پھر ناظرین جو صحابہ اکرام علیہ مردوان کے اقوال ہیں ان سے تشریحات کی ہیں تو ہم وہ آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں اپنی طرف سے جو کہتا ہے کہ جو تفسیر کرتا ہے تو ناظرین یہ حدیث پاک ان کے لیے بھی ہے اور اس طریقے سے ہمارے ہاں ایک بہت عجیب و غریب ایک ٹرینڈ چل نکلا ہے وہ کیا ہے کہ مجھے کئی میسیجز آتے ہیں کہ یہ قرآن کی آیت ہے یہ حدیث پاک ہے حالانکہ وہ قرآن کی آیت نہیں ہوتی وہ حدیث پاک نہیں ہوتی اور مختلف معانی اور مفاہیم جو ہے وہ پیش کی جاتے ہیں تو یاد رکھیں کہ وہ بھی اسی کے ضمن میں آتے ہیں اور جہاں تک احادیث کریمہ کا تعلق ہے ناظرین تو وہاں پر بھی سن لیجئے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے میری طرف کوئی بات منسوب کی اور وہ مجھ سے نہ ہوئی تو اسے بھی چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے تو ناظرین ایک تو یہ ہے کہ ہر کسی پر یہ لازم نہیں کہ وہ آیات دوسروں تک پہنچائے احادیث کریمہ دوسروں تک پہنچائے ہر کسی پر یہ لازم نہیں ہے پھر زمانہ سوشل میڈیا کا ہے اور آپ جو ہے اس کی کنفرمیشن کرواتے نہیں ہیں ظاہر ہے کسی عالم دین سے پوچھ لیں اپنے محلے میں مسجد کے امام سے پوچھ لیں کہ یہ آیت کریمہ ہے یا نہیں یہ حدیث پاک ہے یا نہیں تو اس کی بات کرنا چاہیں تو آگے کریں لیکن یہ آپ پر لازم نہیں ہے آپ اپنے جو ہے وہ پنج وقت نماز ادا کیجئے اور اس کے علاوہ جو حقوق العباد کے معاملات ہیں اس کو پورا کیجئے تو میں سمجھتا ہوں ناظرین یہ آپ کے لیے زیادہ ضروری ہے کیونکہ ہر کوئی قرآن کی آیات احادیث کریمہ اور جس کو کچھ نہیں ملتا تو وہ مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جو ہے وہ چسپا کر کے اسے اس قول کو آگے بڑھا دیتا ہے تو اس میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے ناظرین اگر آپ نے بغیر کسی کنفرمیشن کے وہ قرآن کی آیت آگے بڑھائی حدیث پاک آگے بڑھائی تو پھر ناظرین یہ یعنی حدیث پاک پھر ان کے لیے بھی ہے کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیں اللہ رب العالمین ہم سب کو ناظرین علم حاصل کر کے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے بغیر علم کے ہم بات نہ کریں تو یہ ہمارے لیے بہت اچھا ہے
اور بہتر بھی ہے۔ چلتے ہیں ناظرین آج کے سبق کی جانب۔ ہمارا جو آج کا سبق ہے وہ سورہ یوسف آیت نمبر 25، اس کا فرسٹ پورشن آج کے اس سبق میں شامل ہے۔ فارمیٹ کے مطابق پڑھیں گے، باوضو ہو جائیں، اسکرین کے سامنے موجود ہیں، کلام پاک کو ساتھ رکھیں، آج کا سبق نکالیں، اپنے پاس نوٹ بک ضرور رکھیں، کوئی بھی امپورٹنٹ بات ہو نوٹ ضرور فرما لیجیے۔ آپ کو لیے چلتے ہیں آج کے اس پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب، لغت القرآن۔ یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے، آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب۔ اسے لدى الباب ہی پڑھیں گے، وقف کی صورت میں لدى الباب پڑھا جائے گا، تو وقف کے مطلق کی شارٹ فارم ہے، جس کا معنی یہ کہ یہاں رکنا بہتر ہے۔ واو ایک کلمہ، استبقا دوسرا، الباب تیسرا، قدت چوتھا، قمیصہ پانچواں، ہو چھٹا، من ساتواں، دبر آٹھواں، الفیا جو ہے وہ نواں، سیدہ دسواں، لدا گیارواں، الباب بارواں، بلکہ باب گزر چکا ہے تو گیارہ کلمات ہیں۔ ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھتے ہیں، بغور ملاحظہ فرمائیں۔ واستبقا الباب، ناظرین یہاں ملا کر پڑھنے کی صورت میں واو پر جو زبر ہے اسے استبقا کی سین ساکن کے ساتھ ملائیں گے، اور استبقا میں قاف پر جو زبر ہے اسے البابا کی لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے۔ دونوں مقامات میں سے درمیان میں سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا۔ واستبق الباب وقدت قمیصا، علیحدہ ہو علیحدہ ملا کر پڑھیں گے، وقدت قمیصہ من دبر و الفیا، دبرن میں را کے نیچے دوزے کی تنوین ہے، را کو باری کر کے پڑھیں گے، اور دوزے کی تنوین کو واو کے ساتھ ملا کر واو کی آواز کو غننے کے ساتھ ادا کریں گے۔ یہاں یرملون کا جو قاعدہ وہ اپلائی کیا جائے گا، من دبرن و الفیا نہیں، من دبرن و الفیا، سیدہ علیحدہ، ہا علیحدہ ملا کر پڑھیں گے، سیدہ ہا، لدا البابی ملا کر پڑھنے کی صورت میں، دال پر زبر اسے البابی کے لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے، درمیان میں سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا، اور اسے ہم پڑھیں گے لدل بابی، لدل بابی، یہاں وقف کریں گے تو لدل باب پڑھا جائے گا۔ آئیے ناظرین چلتے ہیں کلمات کی لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق و ترجمے کی جانب۔ سب سے پہلے آج کا سبق ہم لے چکے ہیں، پھر اس میں جو کلمات، ان میں اسماء، افعال و حروف کون سے ہیں، ناظرین ان کی نشاندہی بھی ہوگی، تحقیق و ترجمہ بھی عرض کریں گے، قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کی جاتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین یہاں پر آپ دیکھیں کہ البابا یہ بھی اسم ہے، دوسرا اسم قمیصہ، تیسرا اسم دبرن، چوتھا ہے، اچھا جی چوتھے میں ہم ڈال دیتے ہیں ضمیر کو، ضمیر کون سی ہے، ہو اور ہا، ہو اور ہا، پانچواں سیدہ، اور چھٹا لدا، ناظرین و سامعین یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہ چھ جو ہے وہ اسماء ہیں، اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ افعال کتنے ہیں، کون کون سے ہیں۔ افعال کتنے ہیں، کون کون سے ہیں، تو پہلا فعل ہے استبقا، دوسرا ہے قدت، تیسرا ہے الفیا، تو تین یہاں پر افعال ہیں۔ حروف کتنے ہیں، پہلا حرف واو، اچھا جی دوسرا ہے من، دو یہاں پر حروف موجود ہیں، چھ اسماء، تین افعال، چھ اور تین نو، اور دو حروف، تو کل ملا کر گیارہ کلمات جس طرح ہم نے آپ کو بتایا تھا۔ تو اب جلدی سے چلتے ہیں ناظرین اسماء کی جانب۔ تو پہلا اسم ہے باب، باب کہتے ہیں دروازے کو،
اور ابواب اس کی جمع آتی ہے ناظرین یہ عام طور پر ہم جو ہے وہ یہ باب اردو میں بھی لیکن کم استعمال کرتے ہیں مثال کے طور پر جب ہم حرم شریفین جاتے ہیں تو آپ کو مختلف دروازوں کے نام باب عبدالعزیز باب عبداللہ یہ اسی طریقے سے مدینہ شریف میں مسجد نبوی میں جو ہے وہ باب بقی ہے باب جبرائیل ہے باب سلام ہے اللہ رب العالمین دوبارہ سے ان کی زیارتیں ہم سب کو عطا فرمائے تو یہ استعمال ہوتا ہے لیکن کم ہوتا ہے اس لیے ہم اس کو یہاں شمار نہیں کر رہے قمیص کا معنی قمیص ہے اردو میں بھی ناظرین اسی طریقے سے استعمال ہوتا ہے اور اس کے بعد دبر دبر کہتے ہیں پیچھے قبل کا معنی ہوتا ہے آگے دبر کا معنی ہوتا ہے پچھلی سائیڈ تو دبر کا معنی پیچھے ہے پھر اس کے بعد ناظرین جو ہے وہ ہو واحد مذکر غائب کی ضمیر ہے واحد مذکر غائب کی ضمیر متصل ہو تو ہو کی شکل میں اور بعض اوقات ہی کی شکل میں ہوتی ہے جب ہم ہو کہتے ہیں تو پیش الٹا پیش دونوں مراد ہو سکتے ہیں جب ہم ہی کہتے ہیں تو زیر کھڑی زیر دونوں مراد ہو سکتے ہیں اور ہو اور منفصل ہونے کی صورت میں ہوا کی شکل میں ہوا ہو یہی اس کا معنی ہوگا وہ اس اور ہا واحد مؤنث غائب کی ضمیر ہے واحد مؤنث غائب کی ضمیر متصل ہو تو ناظرین ہا کی شکل میں اور منفصل ہو تو ہیا جو ہے وہ ہیا کی شکل میں ہا یا ہیا اس کا معنی ہوگا وہ اس کے بعد سید سید کہتے ہیں ناظرین سردار کو سید کہتے ہیں سردار کو اور چونکہ ہمارے یہاں ناظرین جو سادات ہیں یعنی جو حضور نبی کریم علیہ السلام کی جو ہے وہ اولاد میں سے ہیں ظاہر ہے کہ مولا علی المرتضی اور سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ہیں کیونکہ آقا علیہ السلام کی اولاد کا سلسلہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے تو ان کو عام طور پر ہم سید کہتے ہیں لیکن ناظرین عرب کنٹری میں جو ہے وہ سید نہیں کہا جاتا جیسے ہم کہتے ہیں نا ہم کوئی لیٹر لکھتے ہیں تو لفافے کے اوپر جو انولپ ہوتا ہے اس کے اوپر ہم لکھتے ہیں محترم جناب تو عرب کنٹریز میں محترم سید جو ہے محترم کے معنی میں ہوتا ہے تو سید پھر اس معنی میں نہیں ہوتا اس کی وجہ یہ کہ سید کا معنی سردار بھی ہے سید کا معنی بڑا بھی ہے اور یہاں پر سید کا معنی چونکہ گھر کا سردار جو ہوتا ہے وہ خاوند ہوتا ہے تو اسی لیے یہاں پر سید سے مراد خاوند لیا گیا ہے ٹھیک ہے نا تو ہمارے یہاں عام طور پر سادات کے لیے استعمال ہوتا ہے لیکن عرب کنٹریز میں یا اور جگہوں پر سادات کے لیے شریف استعمال ہوتا ہے خاص طور پر مکہ مکرمہ میں مدینہ شریف میں شریف لفظ استعمال ہوتا ہے تو اسی لیے میں نے آپ کی خدمت میں ایسی تاکہ آپ کسی ابہام میں نہ کسی تشکیق میں نہ پڑ جائیں تو ناظرین سید ہمارے یہاں بھی استعمال ہوتا ہے اس کے بعد لدا لدا کا معنی ہوتا ہے پاس چلتے ہیں افعال کی جانب استبقا فعل ماضی معروف صیغہ تثنیہ مذکر غائب اور اس کا معنی ہے کہ وہ دونوں دوڑے ان دونوں نے سبقت کی پھر اس کے بعد ناظرین قدت فعل ماضی معروف صیغہ واحد مؤنث غائب اور اس کا معنی ہے اس نے پھاڑ ڈالی اس نے پھاڑ ڈالی پھر اس کے بعد الفیا الفیا فعل ماضی معروف صیغہ تثنیہ مذکر غائب اس کا معنی ہے کہ ان دونوں نے پایا ان دونوں نے پایا چلتے ہیں حروف کی یعنی واو کا معنی اور من کا معنی ہے سے اور عام طور پر من وعن ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں من وعن تو ناظرین آپ دیکھیں کہ 11 کلمات میں کل 3 کلمات ایسے ہیں 6 اسماء 3 افعال 2 حروف تو کل ملا کر 11 ہوئے 11 میں سے 3 کلمات ایسے ہیں جو بالعموم ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں نمبر 1 قمیص نمبر 2 سید نمبر 3 من میں من وعن آئیے حروف کو آپس میں ملا کر کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ کلام یا آیت کسے بنا کرتے ہیں ملاحظہ فرمائیں واو سین زبر وست تا زبر تا با زبر با قاف لام زبر قل با علف زبر با با زبر با وست با قل با با واو زبر وا قاف دال زبر قد دال تا زبر دت و قد دت قاف زبر قا میم یا زر میس صا زبر صا ہا الٹا پیشو قمیصہو میم نون زر من دال پیش تو با پیش بو را واو دو زر ریم من دو بو ریم واو زبر وا حمزہ لام زبر الفا زبر فا یا علی زبر یا من دو بو ریم و الفا یا سین یا زبر سی یا زر یی دال زبر دا ہا علی زبر ہا سیدہا لام زبر اللہ دال لام زبر دل با علی زبر با بازر بی لدل با بی یہاں وقف پڑھیں گے تو لدل با پڑھیں گے انشاءاللہ مزید پروگرام کو آگے لے جاتے ہیں لیکن ناظرین ہمیں جانا ہے بریک کی جانب کہیں جائیے گا مت ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین و سامعین چلتے ہیں تلاوت کی جانب سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے ترتیل کے ساتھ تو آئیے سماعت فرمائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
واستبق الباب وقدت قميصه من معاف کیجیے گا واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. اب ہم پڑھیں گے ناظرین حدر کے ساتھ جیسے نماز تراویح میں آپ سنتے ہیں پڑھتے ہیں. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر والف يا سيدها لدى الباب. اب ہم پڑھیں گے تدبیر کے ساتھ جس طرح فرض نمازوں میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر والف يا سيدها لدى الباب. آمنت بالله صدق الله العظيم. تلاوت مکمل ہوئی. ہمارے اس پروگرام کا فرسٹ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا, چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب. تفہیم القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ ہے. سب سے پہلے آپ کو لیے چلتے ہیں حرف بہ حرف لفظ بہ لفظ ترجمے کی جانب. وا اور استبقا وہ دونوں دوڑے البابا دروازے کی طرف. دروازہ البابا کا معنی دروازہ. وا اور قدت اس نے پھاڑ ڈالی قمیص قمیص ہو اس کی یعنی یوسف علیہ السلام کی. وا اور الفیا ان دونوں نے پایا سیدہ خاون ہا اس کا یعنی اس خاتون کا. لدا پاس البابی دروازہ. آئیے ناظرین چلتے ہیں آسان فہم بمحاورہ ترجمے کی جانب. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر والف يا سيدها لدى الباب. وہ دونوں دروازے کی طرف دوڑے اس عورت نے ان کی قمیص پیچھے سے پھاڑ ڈالی اور ان دونوں نے اس عورت کے خاوند کو دروازے کے قریب پایا. ناظرین و سامعین یہ آسان فہم بامحاورہ ترجمہ. اب آئیے چلتے ہیں تفسیر کی جانب. ہم اسی پڑھتے فصبر جمیل کہ یوسف علیہ السلام نے جو صبر جمیل فرمایا ناظرین, تو اس کے کچھ چیزیں یعنی کچھ ڈیٹیل ہم آپ کی خدمت میں عرض کر رہے تھے کہ صبر جمیل ہوتا کیا ہے اور صبر جمیل کیوں فرمایا آپ نے کہ واللہ المستعان علی ما تصفون, اور اللہ تعالیٰ جو کچھ تم بیان کر رہے ہو اس پر مجھے اللہ تعالیٰ ہی سے مدد مطلوب ہے. اور پھر اللہ رب العالمین نے واقعی یعقوب علیہ السلام کی مدد فرمائی, ان کے سارے غم دور فرما دیے, ان کے بیٹے کو اس حال میں ملایا کہ ان کا بیٹا یعنی یوسف علیہ السلام مصر کے اس وقت حکمران تھے. یہ انشاءاللہ آگے واقعے میں آئے گا. آیت نمبر 19 وجاء السيارة فأرسلوا والدهم فأدلى دلوا قال يا بشرى هذا غلام وأسره بضاعة والله عليم بما يعملون. اور ایک قافلہ آیا تو انہوں نے ایک پانی لانے والے کو بھیجا, پس اس نے اپنا ڈول ڈالا, اس نے کہا مبارک ہو یہ ایک لڑکا ہے, اور انہوں نے یوسف کو مال تجارت بنا کر چھپا لیا اور اللہ ان کے کاموں کو خوب جاننے والا ہے. ناظرین ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ قافلہ مدین سے مصر کی طرف جا رہا تھا, وہ راستہ بھٹک کر اس علاقے میں جا پہنچا جہاں وہ کنواں تھا جس میں یوسف علیہ السلام کو ڈالا گیا تھا. وہ کنواں آبادی سے کافی دور تھا اور اس کا پانی کڑوا تھا. جب یوسف علیہ السلام کو اس کنویں میں ڈالا گیا تو اس کا پانی آپ کی برکت سے میٹھا ہو گیا. جب وہ قافلہ کنویں کے قریب پہنچا تو انہوں نے ایک شخص کو اس کنویں سے پانی لانے کے لیے بھیجا. اس نے جب کنویں میں ڈول ڈالا تو یوسف علیہ السلام اس ڈول کی رسی کے ساتھ لٹک گئے, اور جب ڈول ڈالنے والے نے یوسف علیہ السلام اور ان کے حسن و جمال کو دیکھا تو وہ خوشی سے چلایا مبارک ہو یہ ایک حسین و جمیل لڑکا ہے. ان کی خوشی کا سبب یہ تھا کہ انہوں نے انتہائی حسین لڑکا دیکھا. انہوں نے کہا کہ ہم اس کو بڑی بھاری قیمت لے کر فروخت کر دیں گے اور اس سے ہمیں بہت نفع ہوگا. یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جب یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا تو تین دن کے بعد
وہ معلوم کرنے کے لیے اس کنویں پر واپس آئے تو دیکھیں کہ اب یوسف کا کیا حال ہے. تو جب انہوں نے قافلے کے آثار اور نشانات دیکھے تو اس قافلے کے پاس گئے, اور جب انہوں نے وہاں یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو قافلے والوں سے کہا یہ ہمارا غلام ہے اور یہ ہمارے پاس سے بھاگ گیا تھا. قافلے والوں نے ان سے کہا کہ اس غلام کو ہمارے ہاتھ فروخت کر دو. تو انہوں نے اس بات کو چھپا لیا کہ وہ ان کا بھائی ہے, اور انہوں نے یوسف علیہ السلام سے عبرانی زبان میں کہا اگر تم نے ہمارا راز فاش کر دیا تو ہم تمہیں قتل کر دیں گے. ناظرین کتنی کہ یعنی کتنی پریشانی کا سامنا کہ کنویں سے نکالا گیا, وہ قافلے والے لے کر جا رہے ہیں اور بھائی آتے ہیں کہتے ہیں کہ یہ ہمارا غلام ہے. یعنی اب بھی انہیں یہ تھا کہ ہم اس سے کچھ کما لیں, اور ادھر یوسف علیہ السلام کو آنکھیں دکھا رہے ہیں کہ کچھ بات کی راز فاش کیا تو ہم تمہیں قتل کر دیں گے. کتنی ناظرین یعنی یوسف علیہ السلام پر مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹے. جب اللہ رب العالمین نے پھر یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان کے کاموں کو خوب جاننے والا ہے, اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد یہ کہ یوسف علیہ السلام نے خواب میں ستاروں کو اور سورج اور چاند کو دیکھا تو انہوں نے یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا, اس خواب کو بیان کر دیا تو ان کے بھائیوں نے ان پر حسد کیا اور اس خواب کی تعبیر کو باطل کرنے کی سازش کی. یوسف علیہ السلام کو سخت مصیبت میں ڈالا تاکہ یہ تعبیر پوری نہ ہو سکے, اور انہوں نے خواب کی تعبیر کو باطل کرنے کے لیے یوسف علیہ السلام کو جس مصیبت میں ڈالا تھا اللہ تعالیٰ نے اسی مصیبت کو یوسف علیہ السلام کے خواب کے سچا ہونے کا ذریعہ بنا دیا. اس واقعے کے بعد یوسف علیہ السلام مصر پہنچے اور بالآخر پہ مصر کے بادشاہ بن گئے, اور ان کے بھائی ان کے محتاج ہو کر ان کے سامنے پیش ہوئے اور ان سب نے یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا, اور یوں ان کے خواب کی تعبیر یوسف علیہ السلام کے خواب کی تعبیر جو ہے وہ اللہ رب العالمین نے پوری فرمائی. اس کے بعد ناظرین فرمایا کہ وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَةٍ وَكَانُوا فِيهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ, اور بھائیوں نے یوسف کو قافلے سے لے کر چند درہموں کے بدلے انہی کے ہاتھ بیچ دیا, اور یوسف میں ویسے ہی رغبت کرنے والے نہیں تھے. اس کا معنی یہ کہ قافلے والوں نے یوسف کو ان سے خرید لیا اور وہ یوسف میں رغبت کرنے والے نہ تھے, کیونکہ ان کو قرآن سے معلوم ہو گیا تھا کہ یوسف علیہ السلام کے بھائی جھوٹے ہیں اور وہ ان کے غلام نہیں ہیں, اور ان کو یہ بھی معلوم ہو گیا تھا کہ یعقوب علیہ السلام کے فرزند ہیں, اور انہیں یوسف علیہ السلام کے خریدنے سے اللہ تعالیٰ کا خوف دامن گیر تھا. اور اس آیت کا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو چند درہموں کے عوض بیچ ڈالا, کیونکہ ان کو یوسف علیہ السلام کی قیمت سے کوئی دلچسپی نہیں تھی, وہ صرف یہ چاہتے تھے کہ کسی طرح یوسف علیہ السلام اس علاقے سے نکل جائیں. عربی میں ناظرین شراکہ جو لفظ ہے یہ خریدنے اور بیچنے دونوں معنی میں مستعمل ہے, اس لیے اس آیت میں یوسف علیہ السلام کو خریدنے اور یوسف علیہ السلام کو بیچنے کے دونوں معنی ہو سکتے ہیں. آگے کیا ہوا ناظرین, آپ مصر میں کس طرح گئے اور کیا معاملات ہوئے, یہ واقعہ بتدریج آگے بڑھ رہا ہے اور بڑا دلچسپ واقعہ ہے, عبرت آموز واقعہ ہے, اسے ضرور سنیے گا. اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا, چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب. قرآن سب کے لیے یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے, دنیا بھر سے آپ ہمیں کالس کر سکتے ہیں, اسکرین پر نمبر ڈسپلے ہیں, آپ کا تعلق پاکستان, پاکستان سے باہر, دنیا کے کسی خطے کسی ملک سے اٹھائیے اپنے فون, ڈائل کیجیے نمبرس کو, جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو. دیکھتے ہیں اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. صحیح بات ہے جی, سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک منٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی نا تو تھوڑا رک جائیں, ایک سیکنڈ, ٹھیک ہے نا. ہاں, وقدت جزاک اللہ خیر, بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. السلام علیکم و رحمت اللہ. السلام و رحمت اللہ جی, کہاں سے؟ صحیح بات سے جی, سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واستبق الباب وقدت قمیصه من دبر والف یا سیدها لدى الباب. ترجمہ, وہ دونوں دروازے کی طرف دوڑے, اس عورت نے ان کی قمیض پیچھے سے پھاڑ ڈالی اور ان دونوں نے اس عورت کے خاوند کو دروازے کے قریب پایا. باقی آپ نے بالکل صحیح پڑھا, واستبق اللام کو پر نہ پڑھیں, قاف کو پر پڑھنا ہے واستبق, ٹھیک ہے, اس کو ذرا پریکٹس کر لیجیے گا. السلام علیکم. السلام علیکم. صحیح بات سے جی, سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے؟ جی سنائیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وصدق الباب وقدت قمیصه من دبر والف یا سیدہ لدى الباب. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. السلام علیکم. میری آواز اب تک پہنچ رہی ہے؟ ہاں جی ہاں جی. السلام علیکم. وعلیکم. جی کہاں سے؟ کار صاحب میں ہارون آباد سے ہیں. میں نے ایک ماہ ہو گیا آپ کو. جی جی سنائیے. سبق کافی دن ہو گئے. جی سبق کا ترجمہ سنائیے. کار صاحب میں پڑھتا ہوں, آپ اسے دہرا لیجئے. میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ میرے خیال میں میری آواز نہیں پہنچ رہی ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کہاں سے؟ راہل پنڈی. جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وسبق الباب وقدت قمیصه من دبر من دبر نہیں ہے دبر من دبر والف یا سیدہ لدى الباب. اور وہ دونوں دروازے کی طرف دوڑے. اس صورت نے ان کی قمیص پیچھے سے پھاڑ ڈالی اور ان دونوں نے اس صورت کے خاوند کو دروازے کے قریب پایا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. السلام علیکم. جب ہمیں کال کریں تو ٹیلی ویژن کی آواز کو بالکل بند کر دیا کریں اور توجہ کے ساتھ ہمیں کال کیا کریں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ٹیلی ویژن کی آواز کو ذرا بند کر دیجئے. وعلیکم السلام. ٹیلی ویژن کی آواز کو ذرا بند کر دیجئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹا جیتے رہے. اماں کیسی ہیں, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ بیٹا. کون تو لگتی ہے لیکن ٹائم ختم ہو جاتا ہے. اچھا میں سنا ہوں آپ کو بیٹا. ہاں بالکل سنا ہے. بالکل سنا ہے. بالکل سنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم وسبق الباب وقدت قمیصه من دبر والفیا فا پر زبر ہے. فا پر زبر ہے. والفیا نہیں نہیں ایک منٹ ایک منٹ. والفا والفا یا یا والفا یا. جی جی اب صحیح پڑھا. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کامل عاجل عطا فرمائے اور اس قرآن کی تمام برکتیں ان کو بھی سب کو عطا فرمائے. ناظرین و سامعین, اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. یہ پروگرام جسے آپ روزانہ علاوہ ہفتے اتوار کے سپہر 4 بجے سے لائیو اور پاکستانی وقت کے مطابق صبح 7 بجے سے ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں دیکھا کرتے ہیں. فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا qsas@arvqtv.tv. اور ہاں یوٹیوب پر آپ اسے قرآن سنیے اور سنائی کے نام سے ضرور سرچ کیجیے. اس سے مستفیض اور اوروں کو بھی ترغیب دیجیے. زندگی رہی تو انشاءاللہ کل سیم ٹائم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. پروگرام قرآن سنیے اور سنائی کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی اور arvqtv کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.